إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم آمين الحمد لله آج 12 اپریل 2020 کی سنڈے والی قرآن کلاس نمبر 24 کی اسٹوڈیو ریکارڈنگ ہونے جا رہی ہے. آج انشاءاللہ تعالی ہم سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 158 سے سٹارٹ لیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ بے شک صفا اور مروہ اللہ تعالی کی نشانیوں میں سے ہیں. یہ دو پہاڑیاں آج بھی مکے کے اندر موجود ہیں اور حج اور عمرے کے دوران جب بھی سعی کی جاتی ہے تو صفا مروہ کے درمیان 7 چکر کاٹے جاتے ہیں. یعنی آپ صفا سے سٹارٹ کر کے مروہ تک آتے ہیں تو وہ ایک بنتا ہے, پھر مروہ سے واپس صفا آتے ہیں تو دوسرا, اس طریقے سے 7 بن جاتے ہیں. اور مشرکین عرب کے ہاں چونکہ جو ابراہیمی طریقہ تھا حج کا وہ ٹوٹی پھوٹی فارم میں موجود تھا تو وہ بھی صفا مروہ کی صحیح کیا کرتے تھے. جب بعد میں لوگ مسلمان ہوئے اور اسی طریقے سے انصار مدینہ جنہوں نے اسلام قبول کیا تو وہ ریلیکٹنٹ تھے اس حوالے سے کہ وہ صفا مروہ اس وقت بتوں کی نشانیاں بھی بنی ہوئی تھی, تو ان کے دل میں یہ قلق تھا کہ شاید یہ صرف پیورلی مشرکین عرب کی رسومات ہیں, ان کا آسمانی دین کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کا وسوسہ سیٹل کیا کہ ایسا نہیں ہے کہ جو کچھ بھی مشرکین عرب کر رہے ہیں وہ سب کچھ ہی غلط ہے, بلکہ صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے. اور اس کی ڈیٹیل ہمیں جو ہے وہ صحیح بخاری کے اندر تو اتنی تفصیل سے نہیں ملتا, لیکن اگر آپ تورات دیکھیں تو اس میں آپ کو ڈیٹیل ملے گی کہ جو سیدہ ہاجر تھیں, یہ ہاجرہ لفظ غلط ہے, یہ لفظ ہے ہاجر, سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی جو دوسری بیوی تھی جن سے اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے, انہوں نے یعنی اپنے بچے کے غم کے اندر صفا سے لے کے مروہ تک ان کے لیے پانی جب تلاش کیا اور کئی ایک چکر کاٹے, اور پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس ایک پانی کا چشمہ جاری کر دیا تو اسی کو زمزم کہا گیا. زمزم کا لفظ استعمال کیا سیدنا ہاجر, سیدہ ہاجر رضی اللہ تعالیٰ عنہا و سلام اللہ علیہا نے, اس کا مطلب ہے یعنی رک جا, ٹھہر جا. تو ان کی اس یاد کے اندر اللہ تعالیٰ نے اس کو یعنی حصہ بنا دیا عمرے اور حج کا, صفا مروہ کی سعی کرنے کو.
چونکہ جب اس وقت صفا مروہ تھا تو یہ دو پہاڑیاں تھیں، تو اس ایک پہاڑی سے دوسری پہاڑی پہ چڑھتے ہوئے یا ایک سے دوسری پہ چڑھنے کے لیے اترتے ہوئے آپ کو خود بخود سپیڈ آپ کی زیادہ ہو جاتی ہے جب آپ اترائی کی طرف آتے ہیں. وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ وہ وادی جو ہے وہ فل اپ ہونی شروع ہوئی، الٹیمیٹلی پھر وہ آلموسٹ اس وقت تو لیول پہ آ چکی ہے، لیکن پھر بھی صفا اور مروہ کی جو وہ پہاڑیاں ہیں وہ چٹیل چٹانوں والے پہاڑ، اس کے کچھ حصے ابھی تک پریزرو ہیں. اس کے اوپر انہوں نے باقاعدہ جو ہے وہ ایک کیمیکل لگا کے اسے پریزرو کیا ہوا ہے، تو وہ ابھی بھی نظر آتے ہیں. بہرحال وہ چونکہ اترائی تھی تو اس دوران سیدہ حاجر جو ہے وہ تیزی سے وہاں سے گزری، کیونکہ اترائی سے تیزی سے گزرا جاتا ہے، تو نبی علیہ السلام نے اس سنت کو پھر جاری فرمایا کہ آپ علیہ السلام بھی صفا مروہ کے دوران اس جگہ پہ جب پہنچتے تھے تو وہ تیزی سے دوڑتے تھے. لیکن وہ مسند امام شافعی میں موجود ہے عبداللہ بن عمر کا قول کہ یہ جو صفا مروہ کی جو سعی میں دوڑنا ہے اور اسی طریقے سے طواف کعبہ کے دوران رمل کرنا ہے، یہ صرف مردوں کے لیے خاص ہے، عورتوں کے لیے نہیں ہے. عورتیں یہ کام نہیں کریں گی، مردوں کے لیے یہ سنت ہے. تو وہ صفا مروہ کے اندر جو سعی کی جاتی ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہماری نشانیوں میں سے ہے، کیونکہ اس کو ہمارے ایک پیغمبر کی بیوی کے ساتھ نسبت ہے، اس لیے یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے، سمبلز آف گاڈ، شاعر اللہ میں سے ہے. فمن حج البیت او اعتمر، تو جو کوئی بھی بیت اللہ کا حج کرے یا عمرہ ادا کرے، فلا جناح علیہ ان یطوف بہما، تو کوئی حرج نہیں ہے اگر وہ اس کے دوران چکر کاٹے. یعنی وہ جو ان کے دماغ میں ایک بات تھی نیو مسلمز کے کہ شاید یہ مشرکین عرب کی رسم ہے، وہ ختم کی گئی کہ یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، اللہ کے شاعر میں سے ہے. اگر انہوں نے وہاں پر بت نصب کر دیے تھے، وہ تو بیت اللہ میں بھی انہوں نے 360 بت نصب کیے ہوئے تھے، صحیح بخاری میں آتا ہے نبی علیہ السلام نے فتح مکہ کے موقع پر خود مبارک چھری کے ذریعے اس کو گرایا اور آپ علیہ السلام وہ آیت پڑھتے جاتے تھے، وجاء الحق وزحق الباطل قل جاء الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا، حق آ گیا اور باطل مٹ گیا اور باطل ہے ہی مٹ جانے کے لیے. تو بیت اللہ کے اندر بھی بت رکھے ہوئے تھے، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بیت اللہ کی عظمت ختم ہو گئی ہے، بلکہ ان چیزوں سے صفایا کروایا گیا، حتیٰ کہ خانہ کعبہ کی دیواروں کے اوپر سیدنا ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کی تصویریں بھی تھیں، نبی علیہ السلام نے اپنے مبارک ہاتھوں سے مٹائیں. حتیٰ کہ مسند احمد میں آتا ہے خانہ کعبہ کی چھت کے اوپر بھی مولا علی کو نبی علیہ السلام نے یعنی سوار کر کے اپنے کندھوں پہ تو بھیجا اور بتوں کو توڑنے کے لیے. اور خانہ کعبہ کا چونکہ دروازہ بھی اونچا تھا تو وہ عام آدمی تو اس پہ چڑھ بھی نہیں سکتا تھا، اس لیے وہاں پہ کوئی سیڑھی وغیرہ لگانی پڑتی تھی. تو آپ علیہ السلام خود بھی اندر تشریف لے گئے اور آپ نے جا کے ان بتوں کو توڑا. تو یہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو صفا مروہ ہے یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں، تو جو کوئی حج کرے گا بیت اللہ کا یا عمرے پہ آئے تو اس کو کوئی حرج نہیں ہے کہ اس کی صحیح کرے، وہاں پہ طواف کرے. لیکن یہ طواف خانہ کعبے والا طواف نہیں ہوتا، خانہ کعبے کا جو طواف ہے وہ سات کے سات چکر قبلے کے گرد کاٹے جاتے ہیں، اور چکر کا آغاز جو ہے وہ حجر اسود والے کارنر سے کیا جاتا ہے اور اسی پہ اختتام ہوتا ہے. لیکن صفا مروہ میں سات چکر اس طرح نہیں ہے، 3.5 ہی بنتے ہیں، صفا سے مروہ 1، مروہ سے صفا 2، پھر صفا سے مروہ 3، اور پھر مروہ سے صفا 4، اس طریقے سے یہ آلموسٹ 3.5 چکر بنتے ہیں. لیکن اس کی لینتھ جو ہے وہ خانہ کعبہ کے طواف سے زیادہ ہی بن جاتی ہے اگر آپ مطاف کے اندر طواف کر رہے ہیں، کیونکہ یہ اچھا خاصا آلموسٹ آپ سمجھ لیں 1.25 کلومیٹر بن ہی جاتا ہے. لیکن انہوں نے اس کو آلموسٹ چکر کی فارم میں اس طرح کیا ہوا ہے کہ جانے اور آنے کا راستہ الگ کیا ہوا ہے تاکہ وہ آپس میں کوئی ہرڈل بھی نہ ہو. اب تو ماشاءاللہ ایئر کنڈیشن ہے، حالانکہ ابھی بھی کئی لوگ موجود ہیں جنہوں نے آج سے 40-50 سال پہلے حج کیا تو وہ باقاعدہ چھتریاں لے کے صفا مروہ کی صحیح کرنی پڑتی تھی، دھوپ پڑتی تھی. اب تو وہ ٹرپل سٹوری بن چکا ہوا ہے اور وائٹ ماربل ہے اور فل ایئر کنڈیشن ہے، وہ تو اتنا مزہ ہے، اب تو حج جو ہے وہ عمرہ تو بہت آسان ہو چکا ہے اس حوالے سے. اچھا، اس آیت کے کانٹیکسٹ میں صحیح بخاری میں ایک حدیث ہے کہ ایک تابعی آتا ہے سیدہ عائشہ کے پاس اور آ کے کہتا ہے کہ یہ جو صفا مروہ کی صحیح ہے یہ کوئی ضروری نہیں ہے، مجھے تو یہی لگا قرآن پڑھنے سے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہمارا کوئی حرج نہیں اگر تم صفا اور مروہ کی صحیح کر لو. تو اماں عائشہ نے کہا کہ تم نے یہ رزلٹ کیوں نکالا؟ انہوں نے کہا کہ جب یہ کہا جا رہا ہے کوئی حرج نہیں کر لو تو اس کا مطلب ہے نہ کرو تب بھی کوئی حرج نہیں. تو انہوں نے کہا یہ حرج نہیں کرنے میں اس سے اللہ تعالیٰ نے ایڈریس کیا ہے ان نیو مسلمز کو جو یہ سمجھتے تھے کہ یہ شاید مشرکین عرب کی نشانی ہے، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کوئی حرج نہیں ہے کرو.
اور پھر اماں عائشہ نے کہا کہ اگر اللہ تعالیٰ نے یہ کہنا ہوتا نا کہ یہ obligatory نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ کہتا کہ نہ کرو تو کوئی حرج نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو اس سے یہ بات پتہ چلی کہ یعنی صحابہ کرام نبی علیہ السلام سے فرسٹ ہینڈ نالج حاصل کرتے تھے اور قرآن پاک کی آیات کو وہ من ون اس طریقے سے سمجھا دیتے تھے, تابعین تک انہوں نے پیغام پہنچایا ہے. تو یہ قرآن و سنت میں سے جو صحابہ کرام نے تعلیمات ہمیں دی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو سمجھ کے, اس کو اگر آپ فالو کریں گے تو پھر آپ ڈی ٹریک نہیں ہوں گے. ادروائز اگر آپ اس کو اپنے اعتبار سے دیکھنا شروع کریں گے تو پھر معاملات خراب ہوں گے. یہ تو تابعی کی بات ہے کہ انہوں نے غلط فارم لیا اس کا. ایک صحابی کے بارے میں بھی آتا ہے بخاری مسلم دونوں میں, سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 185 آن ورڈ جو رمضان کا ذکر ہے, جس میں کہ جب تک سفید ڈورا کالے سے ممتاز نہ ہو جائے اس وقت تک کھاتے پیتے رہو. تو انہوں نے اپنے تکیے کے نیچے سفید اور کالے رنگ کے دو دھاگے رکھ لیے ہوئے تھے اور وہ اندھیرے میں چیک کرتے رہتے تھے, جب تک وہ دونوں کا رنگ ایک دوسرے سے ممتاز نہیں ہوتا تھا اس وقت سحری کرتے تھے. نبی علیہ السلام کے تک یہ جب بات پہنچی تو آپ علیہ السلام فرمایا کہ تیرا تکیہ تو بہت بڑا ہے کہ آسمان کے ڈورے بھی اس کے نیچے آ جاتے ہیں. آپ فرمایا اس سے مراد آسمان کے ڈورے ہیں. تو صحابہ کرام علی مردوان بھی بعض اوقات قرآن و سنت کی تعلیمات سے کچھ باتوں میں دوسرا مطلب بھی سمجھ لیتے تھے, کیونکہ بعض چیزیں ظاہری الفاظ کے ساتھ ہوتی تھیں, بعض جو ہے محاورتن ہوتی تھیں. لیکن یہ کہیں نہیں قرآن و سنت میں آتا ہے کہ نہ کوئی بات ترجمے میں بیٹھ رہی ہو نہ محاورے میں, کوئی گل وچ کوئی اور ہی نکال لی جائے. یہ کام کہیں بھی نہیں ہوتا, کیونکہ اہل تصوف کا یہ کہنا ہے کہ جو ظاہری الفاظ ہیں ان کو فالو نہیں کرنا ہوتا, باطنی الفاظ کو دیکھنا ہوتا ہے اس کے اندر جو چھپے ہوئے ہیں, اور ان کے باطنی الفاظ بالکل اس کے الٹ ہوتے ہیں. یہاں پہ جتنی بھی مثالیں ہیں الٹ نہیں نکل رہی, دو فارمز بنتی تھیں ان میں سے ایک آ گئی. یعنی کہا جائے کہ سفید اور کالے ڈورے کو الگ کرو تو ظاہر ہے کہ ایک ڈورا یہ ہو سکتا تھا کہ دو دھاگے ہوتے ہیں سفید اور کالے اور دوسرے آسمان کے. یہ تو نہیں ہے کہ اس سے کوئی اور ریزلٹ نکال لیا انہوں نے کہ سورج جو ہے وہ جب نصف نہار تک پہنچ جائے اس وقت تک کھاتے پیتے رہو, یہ تو رزلٹ نہیں نکلتا اس میں سے. صوفیاء اسی قسم کے رزلٹ نکالتے ہیں, کیونکہ وہ ایاک نعبد و ایاک نستعین سے بابوں کو پکارنا بھی نکال لیتے ہیں, بالکل اپوزٹ. ادھر بھی آپ دیکھ لیں کہ اگر اس صحابی نے رزلٹ نکالا کہ کوئی حرج نہیں اگر صفا و مروہ کی صحیح کر لو, تو یہ رزلٹ بھی بن سکتا تھا کہ اللہ طرف مارا کہ کر لو تو کوئی حرج نہیں ہے, تو امپلائڈ ہے نہ کرو تو کوئی حرج نہیں ہے. یہ تو نہیں ہے کہ بھئی اس پہ کوئی یہ رزلٹ نکال لے کہ صفا مروہ کی صحیح کرنا حرام ہے, یہ تو رزلٹ نہیں نکلے گا. دونوں طرف نکل آتا ہے اس اعتبار سے بھی کہ اگر کوئی کر لیتا ہے تو کوئی حرج نہیں, کوئی نہیں کرتا تو کوئی حرج نہیں. لیکن سید عائشہ نے کہا یہ حرج سے مراد وہ والا حرج تھا, یہ کرنا ضروری ہے, تو یہ معنی بھی بن سکتا تھا. یہ لوگ بالکل اپوزٹ مطلب نکالتے ہیں اور کہتے ہیں باطنی الفاظ ہوتے ہیں. قرآن و سنت میں نبی علیہ السلام نے جو صحابہ کرام کے ذریعے تعلیمات امت تک پہنچائی ہیں, اگر کہیں پہ کنفلکٹ آئے گا تو ان کے اقوال کی روشنی میں دیکھا جائے گا, نہ کہ بزرگ بابوں کے. اب اگر کوئی کہے کہ جی صحابہ کرام کا ہم نے فارم نہیں دیکھنا, ہم نے اپنے بزرگوں کا, اپنے علماء کا, اپنے پیروں کا, اپنے صوفیاء کا, اپنے مفسرین کا, اپنے جو ہے وہ ائمہ کا دیکھنا ہے اور نبی علیہ السلام کو, صحابہ کو اور اہل بیت کو چھوڑ دینا ہے, تو پھر اس کا مطلب ہے جن کے پاس فرسٹ ہینڈ نالج تھا وہ تو آپ کو سپورٹ نہیں کر رہے. پھر ہم بالکل آپ کو ٹھیک کہہ رہے ہیں نا, کیا کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور, کتابوں کا خدا اور ہے, بابوں کا خدا اور, صحابہ کا خدا اور ہے, بابوں کا خدا اور, اہل بیت کا خدا اور ہے, بابوں کا خدا اور کتابوں کا جہاں اور ہے, اور بابوں کا اپنا ہی ایک جہاں اور ہے, وکھرے وکھرے اپنے جہاں میں ایک جہاں ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ صحابہ کے فہم کے ساتھ ہم نے کتاب و سنت کو لے کے چلنا ہے. وَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا, اور جو کوئی خوشی سے نیکی کماتا ہے تو فَإِنَّ اللَّهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ, تو بے شک اللہ تعالیٰ بڑا قدردان ہے, علم والا ہے. یعنی صفا مروہ کی صحیح کرنا سنت ابراہیمی بھی ہے اور ثواب کا کام بھی ہے. اب میرے بھائیو بڑی امپورٹنٹ آیت آ رہی ہے, سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 159. یہ ہم نے اپنے کربلا والے ریسرچ پیپر پہ ٹائٹل پیج کے اوپر لگائی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہود و نصارہ کو اس بات کے اوپر گرفت کی ہے کہ یہ لوگ اپنی کتابوں میں آئے ہوئے حق کو چھپاتے تھے, اور ظاہر ہے اس میں جو گرفت ہے وہ علماء پہ ہے کہ وہ اپنی پبلک تک وہ بات نہیں پہنچنے دیتے تھے.
تاویل خاص کے اعتبار سے تو اس سے مراد وہ پروفیسیز ہیں، وہ پیش گوئیاں ہیں جو اگلی الہامی کتابوں میں اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں موجود تھیں کہ پیغمبر آخر الزماں آئیں گے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ایون آج کے بھی جو اولڈ ٹیسٹمنٹ اور نیو ٹیسٹمنٹ میں وہ پروفیسیز موجود ہیں، میں نے کچھ کا ذکر تعارف قرآن والے جو 6 لیکچرز تھے ان کے اندر کیے، آج میں اس ڈیٹیل میں نہیں جاتا. اصل میں اس یونیورسل ٹروتھ کو سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ کو اس معاملے میں کتنا غصہ آتا ہے، جلال آتا ہے ان لوگوں پر جو لوگوں سے حق چھپاتے ہیں، چاہے وہ اس کو کوئی بھی نام دیں کہ جی وہ امت کے وسیع تر مفاد میں کیا جا رہا ہے. میرے بھائی، انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش میں لوگوں نے امت کے وسیع تر مفاد میں ہی بخاری مسلم کی رفع الیدین والی حدیثیں چھپائی ہوئی تھی، کیونکہ وہ کہتے تھے یہاں پہ بابوں نے آ کے آلریڈی فقہ حنفی کو اسٹیبلش کر دیا. اب اگر ہم بخاری مسلم سے نماز کا طریقہ بتائیں گے تو جب بنیادی رکن نماز ہی چیلنج ہو جائے گی تو وہ کہیں گے یہ تمہارے بزرگ ہمیں کیا کروا کے گئے ہیں، تو بہتر یہ ہے کہ اس کا ترجمہ ہی نہ کرو، اور اگر ترجمہ کرنا بھی ہے عوام الناس کے ہاتھ میں نہ لگنے دو. اور وہ اب آپ دیکھ لیں رزلٹ کہ جب ترجمہ ہوا ہے 1920 میں، تو اب یہ 2020 آلموسٹ 100 سال ہوئے ہیں، تو ہر معاملہ تلپٹ ہو گیا ہے. یعنی فقہ حنفی اور ان کے علماء اور ان کے بزرگ اور ان کی کٹر فالوئنگ جو بھی ہے وہ بھی منہ چھپاتے پھر رہے ہیں، اور حتیٰ کہ یہ حال ہو گیا کہ ان کی اپنی نسلیں جو ہیں وہ ریورٹ ہو رہی ہیں. ہم سے تو سارے لوگ رابطہ کرتے ہیں خاندانی طور پہ، جو لوگ یعنی علماء دیوبند یا بریلوی علماء کی اولادوں میں سے ہیں، اس خاندان سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، وہ ریورٹ ہو رہے ہیں کہ یار یہ ہمارے لوگ کیا کہانیاں کروا کے گئے ہیں. تو پوری نیک نیتی کے ساتھ انہوں نے آپ کے ساتھ جو کام ڈالا تھا نا، وہ اپنی زوم میں بالکل ٹھیک ڈالا تھا، اپنے زوم میں. ہاں، قرآن کے روح سے تو وہ لعنت کے مستحق ہوئے ہیں اس سچ کو چھپا کے. اس کے ثبوت میں یہ آیت ہے، ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات، بے شک وہ لوگ جو چھپا لیتے ہیں ان روشن دلیلوں میں سے جو ہم نے نازل کی ہیں، والہدا اور ہدایت کی باتیں، من بعد ما بیناہ للناس، بعد اس کے کہ ہم نے کھول کر بیان کر دیا ہے اسے لوگوں کے لیے، فی الکتاب، اپنی کتاب میں. یعنی یہاں پہ ظاہر کتاب سے مراد جو ہے وہ اولڈ ٹیسٹمنٹ اور نیو ٹیسٹمنٹ ہے، یعنی تورات، انجیل، زبور، وہ ساری کتابیں ہیں، صحائف. لیکن ظاہر یہ اللہ تعالیٰ نے یونیورسل ٹروتھ کے طور پہ چیز بتائی ہے. یہ قرآن کی آیات افاقی ہیں، جسے فٹ اسے گفٹ. اولائک یلعنہم اللہ ویلعنہم اللاعنون، ایسے لوگ جو حق کو چھپا لیتے ہیں ان پر اللہ کی لعنت اور تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت ہے. استغفر اللہ واتوب الیہ، من کل ذنب واتوب الیہ، الا الذین تابوا، ہاں ان میں سے جو لوگ توبہ کی روش اختیار کر لیں گے، واصلحوا، اور اپنی اصلاح کر لیں گے. اور صرف توبہ اور اصلاح سے کام نہیں چلے گا کہ یار میں نے جو حق چھپایا ہوا تھا میں توبہ کرتا ہوں، نہیں، بتانا بھی ہوگا کیا چھپایا تھا. وبینوا، اور بیان بھی کر دے جو کچھ اس نے چھپایا ہوا تھا. یعنی بخاری مسلم سے وہ رفع الیدین کی حدیثیں بھی بتا دے، اور رفع الیدین کرنے والے جو ہیں نا وہ آل امیہ کی بدماشیوں پہ جو روایتیں ہیں نا وہ بھی بتا دے، تب ان کی توبہ قبول ہونی ہے، ادروائز وہ بھی لانتی ٹھہریں گے. یعنی جتنا بڑا جرم یہ ہے نا کہ کوئی شخص رفع الیدین کی حدیثیں چھپائے، اتنا ہی بڑا جرم نبی علیہ السلام کی ان پروفیسیز کو. دیکھیں، مشرکین عرب نے اگلی کتابوں میں جو پروفیسیز نازل ہوئی تھی ان کو چھپایا، تو اللہ نے کہا لانتی. تو جو رسول اللہ پہ نازل ہوئی پروفیسیز کو چھپائے وہ اس سے بڑا لانتی، کیونکہ رسول اللہ کی وہ چھپا رہا ہے نا، اور پھر اس سے بڑی بات رسول اللہ کا ماننے والا بھی ہو وہ بھی پروفیسیز چھپائے گا تو لانتی. آپ بتائیں، دلائل النبوہ ایک ٹاپک ہے، صحیح بخاری میں بھی ایک چیپٹر ہے، علامات النبوہ، نبوت کی علامتیں، مشکات کی 3 جلد میں بھی اس نام سے ایک چیپٹر ہے. یہ ٹرم استعمال ہوتی ہے، دلائل النبوہ اور علامات النبوہ، یہ 2 ٹرمز استعمال ہوتی ہیں. نبی علیہ السلام کی وہ خبریں جن کی بنیاد پہ ہم یہ کلیم کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے پیغمبر ہیں، کہ آپ نے اپنی زندگی میں مستقبل میں ہونے والے جو واقعات بتائے اور وہ اس طریقے سے پورے ہو گئے. کچھ پروفیسیز تو قرآن میں بھی آئی ہیں، جس طرح سورہ الروم کا آغاز ہی اس سے ہوتا ہے کہ وہ پرشین امپائر نے شکست دے دی تھی ایک بیٹل فیلڈ میں رومن امپائر کو، اور اس پہ مشرکین عرب بڑے خوش ہوئے. انہوں نے کہا کہ وہ بھی آسمانی مذہب کے ماننے والے ہیں عیسائی،
رومن امپائر ان کو شکست ہوئی ہے, تو اینالوجی انہوں نے یہ بنائی. اور پرشین جو ہیں وہ چونکہ آسمانی مذاہب کو نہیں مانتے, وہ آتش پرست ہیں, تو یہاں پہ بھی ہم بت پرست ہیں تو ہم بھی مسلمانوں کو جو آسمانی مذہب کے ماننے والے ہیں شکست دے دیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا نا ان قریب بدع سینین, عربی میں بدع سینین کہتے ہیں 9 سال کے اندر اندر, حد 9 سال رومن امپائر جو ہے وہ دوبارہ پرشین امپائر پہ غالب آ جائے گی, اور اس وقت مسلمان خوشیاں منا رہے ہوں گے. تو بلکہ اس جب یہ آیات نازل ہوئی تو حضرت بکر نے شرط لگا دی 3 سال کے اوپر کہ 3 سال کے اندر, تو نبی علیہ السلام فرمایا 3 سال نہیں, بدع سینین جو ہے وہ 9 سال تک کے لیے آتا ہے, تم 9 سال کے اوپر لگاؤ. اس وقت شرط لگانا جائز تھا اور وہ جیت بھی گئے پھر شرط, حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو واقعی پھر فتح بھی ہو گئی. یہ تو خیر اس وقت تو یہ لوگ یہ دیکھ رہے تھے کہ یار, وہ دیکھتے تھے کہ جناب رومن اور پرشین کی آپس میں ٹسل ہو رہی ہیں, ایک دوسرے پہ غالب آتا ہے دوسرا اس پہ غالب آتا ہے, یہ تو ظاہر تماشائیوں کے طور پہ دیکھ رہے تھے نا مسلمان. یہ مسلمانوں نے تو یہ سوچا ہی نہیں تھا کہ ان قریب یہ ہمارے پاؤں کے نیچے ہوں گے دونوں. ٹھیک ہے, اس کی آپ نے برا نہیں منانا. ایک وقت ہم بریلوی دیوبندیوں کے مناظرے دیکھا کرتے تھے کہ یار یہاں پہ بریلوی غالب آ گئے, یہاں پہ دیوبندی غالب آ گئے, یہاں پہ اہل حدیث آگے نکل گئے, یہاں پہ شیعہ نکل گئے, ادھر وہ پیچھے رہ گیا. یہ تو ہم نے سوچا ہی نہیں تھا کہ یہ سارے کے سارے جو ہیں وہ ہماری اس دعوت حق کے سامنے ڈھیر ہوئے ہوں گے. آپ دیکھ لیں کس طرح ڈھیر ہوئے ہیں. یعنی میں تو جب یہ چیزیں دیکھتا ہوں تو مجھے بالکل نظر آتا ہے کہ یار ہم تو بڑی ان کو حسرت کے ساتھ دیکھ رہے ہوتے تھے کہ یار اچھا یہاں اس کی دلیل مضبوط ہے. یہ تو پتہ ہی نہیں تھا کہ سارے لمبے پہ آ جائیں گے. پین کہ نہیں, یرموک اور قادسیہ انہوں نے بھی ہوئی ہے کہ نہیں, الحمدللہ. تو یہ پروفیسیز نبی علیہ السلام کی قرآن میں بھی کئی ایک ہیں جو پوری ہوئی ہیں. پھر قرآن میں بار بار جو چیز آئی ہے, هُوَ الَّذِي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ. یہ جب پروفیسی دی جا رہی تھی کہ اس غلبہ حاصل ہوگا, تو غلبہ تو مشرقین عرب پہ تو نبی علیہ السلام کی بارہ زندگی میں ہوا, لیکن آپ کی وفات کے بعد غلبہ رومن اور پرشینس کے اوپر بھی ہوا, اور یہ نبی علیہ السلام کی پروفیسیز پوری ہوئیں اسی طریقے سے. اگر آپ کی زندگی میں ہوتی تو اپنی زندگی میں تو بڑے بڑے جنگجو آئے اور انہوں نے بڑی بڑی حکومتیں اسٹیبلش کیں. سکندر اعظم بھی آیا نبی علیہ السلام سے بہت پہلے, آپ علیہ السلام کے بہت بعد چنگیز خان آیا جس نے سلطنت عباسیہ الٹ دی. لیکن نبی علیہ السلام ایک جنگجو نہیں تھے بلکہ ایک پیغمبر تھے. اور وہ فرق کہاں سے ہمیں ظاہر ہوتا ہے, نمبر ون چیز ہے دلائل النبوہ اور علامات النبوہ, کہ نبی علیہ السلام ایسی پیش گوئیاں کر کے گئے ہیں جو من ون اس طریقے سے پوری ہوئی ہیں. بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ ان قریب قیصر جو ہے وہ ختم ہو جائے گا, قیامت تک کوئی قیصر روم پھر نہیں ہوگا, ہمیشہ کے لیے رومن امپائر ختم ہو جائے گی. یہ بہت بڑی پروفیسی ہے. ان قریب جو ہے وہ کسرا ختم ہوگا ایران کا, قیامت تک کوئی کسرا نہیں ہوگا. دیکھ لیں سر 1500 سال ہو گئے ہیں, کوئی دوبارہ امپائر, بلکہ اب تو امپائر بننے کے چانس ہی ختم ہو گئے, اب تو ملک بن چکے ہیں, اب تو نیا کانسیپٹ ملکوں کا کانسیپٹ آ گیا. تو نبی علیہ السلام جب یہ باتیں فرما رہے تھے اس وقت تو غیب کی چیزیں تھیں, آج تو ہم دیکھ سکتے ہیں ظاہر ہو چکی ہیں. یہ چیز یہ ثابت کرتی ہے کہ آپ اللہ کے پیغمبر ہیں. اسی ٹاپک کو محدثین کہتے ہیں دلائل النبوہ, دلائل النبوہ یا علامات النبوہ. امام بیہقی نے آلموسٹ 3500 احادیث اسی ٹاپک پہ جمع کی ہیں, اس کا نام ہی انہوں نے رکھا ہے دلائل النبوہ. اچھا یہ لفظ نبوہ ہے, نون کے اوپر پیش ہے, زبر نہیں ہے. اردو میں ہر چل جاتا ہے لیکن عربی میں اصل میں یہ لفظ نبوت ہے. تو ختم نبوت لفظ ہوگا, نبوت نہیں ہے, نون پہ بھی پیش اور با پہ بھی پیش. تو دلائل النبوہ جو کتاب ہے 3500 احادیث ہیں, اس میں انہوں نے ثابت کیا کہ نبی علیہ السلام نے کون کون سی پیش گوئیاں کی. اور سر وہ تو اس وقت تک تھیں, یہ تو 5ویں صدی ہجری میں لکھی گئی ہے, اس میں کئی ایک پیش گوئیاں وہ ہیں جو اس کتاب کے بعد پوری ہوئی ہیں, جو آج ہم ویریفائی کر سکتے ہیں. مثلا تاتاریوں کے ساتھ جو مسلمانوں کی جنگیں ہیں, جس پہ بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ ان قریب تم ایسے لوگوں سے قتال کرو گے جو چپٹے چہرے والے ہوں گے, موٹے ناک والے, ڈھال کی مانند, وہ سارے چائنیز جو ہوتے ہیں. تو یہ حدیثیں بخاری مسلم میں تو موجود تھیں, لیکن یہ پروفیسی تو آگے 8ویں صدی کے اندر آ کے پوری ہو رہی ہیں. تو اس وقت مسلمانوں تو نہیں سوچا تھا کہ یہ ہوگا سارا معاملہ. تو یہ دلائل النبوہ, نبی علیہ السلام کی جو نبوت کی خبریں ہیں, یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ اللہ کے پیغمبر ہیں. کیونکہ کسی اور جنگجو نے کبھی یہ پیش گوئی نہیں کی ہے کہ میرے بعد یہ ہوگا اور وہ اس طریقے سے ہو جائے. یہ آپ کو دوسرے جنگجوؤں سے ممتاز کرتی ہے.
نمبر دو، جتنے بھی جنگجو آئے انہوں نے کوئی سسٹم نہیں دیا اپنے فالوورز کو، وہ انہوں نے حکومتیں بنائی، قبضہ کیا، اپنی رٹ اسٹیبلش کی، چلے گئے، پیچھے ان کے لوگ لڑتے مرتے رہے. لیکن نبی الاسلام ایک سسٹم دے گئے، اور اس سسٹم کی برکات ہیں کہ باقی سارے انقلاب وقت کے ساتھ ختم ہو گئے، لیکن نبی الاسلام کا انقلاب آج بھی گلی گلی موجود ہے. دنیا میں 1.5 ارب لوگ ہیں جو اس پیغمبر کے ماننے والے ہیں. دنیا کا کوئی ملک نہیں جہاں پر نماز نہ پڑھی جاتی ہو، کوئی چنگیز خان کا ماننے والا، کوئی سکندر اعظم کا ماننے والا، کوئی دکھائیں دنیا میں کہیں ہے. یہ وہ انقلاب ہے جو انقلاب، حالانکہ اس انقلاب کے بعد بھی آپس میں خانہ جنگی ہوئی مسلمانوں میں، لیکن اس چیز کے اوپر سب کا یونینیمسلی ایگریمنٹ رہا کہ اللہ، رسول، قرآن، آخرت، وہ سارا کچھ چلتا رہا. تو یہ آپ کو ممتاز کرتا ہے. جو لوگ کہتے ہیں نا کہ اسلام تلوار کے زور پہ پھیلا ہے، تو یہ بہت بڑا ڈفرنس ہے جو بتاتا ہے کہ نبی الاسلام کی تلوار ویسی تلوار نہیں تھی. وہ تو تلوار ظاہر ہے بدماشوں کو کھاڑنے کے لیے، اللہ تعالیٰ نے پھر تلوار ان پہ مسلط کی. اسلام نے اس دور جدید کو جو تخلیق کیا ہے، جو وحید الدین خان صاحب کی کتاب ہے انڈین سکالر کی، اسلام دور جدید کا خالق، اس کا ٹاپک ہی یہی ہے کہ یہ رومن اور پرشین امپائر کو اکھاڑنے کے لیے ایک دفعہ تو سرجری کرنی پڑنی تھی، تو سرجری میں نشتر سے چلانا پڑتا ہے، اور پھر اس چیز کو اسٹیبلش کیا اللہ تعالیٰ نے. تو یہ دلائل و نبوہ ہے. تو نبی علیہ السلام نے اپنے ماننے والوں کو یہ چیزیں بتائیں. تو یہ وہ باتیں جن کی بنیاد پہ آپ نبی علیہ السلام کا نبی ہونا کلیم کرتے ہیں. یعنی نبی علیہ السلام کی نبوت کی سب سے بڑی دلیل آپ کی پروفیسیز ہیں، چاہے وہ قرآن میں ہو چاہے سنت کے اندر موجود ہو. اب اگر کوئی شخص یہ کہے کہ حضور علیہ السلام کی نبوت جن بنیادوں پہ ثابت ہوتی ہے ان حدیثوں کو بیان کرنے ہی جرم ہے، تو اس کا مطلب کیا ہے؟ کہ وہ رسول اللہ کا پکا گستاخ ہے اور نبی علیہ السلام کا دشمن ہے، آپ کی نبوت کا دشمن ہے، پلس وہ آپ کو یہ بتانا چاہتا ہے کہ وہ نبی علیہ السلام سے زیادہ سمجھدار ہے. کیونکہ نبی علیہ السلام نے جو اپنی امت کو غیب کی خبریں بتائی ہیں کہ یہ ہوگا، اور اس کی بنیاد پہ آپ نے نبی کو نبی کلیم کیا، وہ شخص آپ کو کہنا چاہ رہا ہے کہ نبی علیہ السلام کو یہ باتیں نہیں کرنی چاہیے تھی، تو اس کا تو ایمان ہی اسٹیک پہ لگ جائے گا. تو یہی تو ہمارا جھگڑا ہے کہ صحیح بخاری کے اندر یہ حدیث ہے 2812، عمار کو ایک باغی جماعت قتل کرے گی، عمار ان کو اللہ اور جنت کی طرف بلائے گا اور وہ جماعت دوزخ کی طرف بلائے گی. اس حدیث کے کم از کم 8 طرق امام بیہقی نے دلائل النبوہ میں لیے ہیں، اور کہا کہ دیکھو نبی علیہ السلام نے پہلے ہی کہا تھا کہ عمار کو باغی جماعت قتل کرے گی، اور یہ چیز پوری ہوئی. یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اللہ کے نبی جو ہیں ان کو وحی کی تائید حاصل تھی اور وہ اللہ کے پیغمبر ہیں. اور آپ کو یہ کہانی کرائی جا رہی ہے کہ یہ حدیثیں آپ چھپا لو تاکہ آل امیہ کے اوپر پردہ پڑا رہے، مولا علی کی حقانی چھپی رہے لوگوں پہ. تو اللہ کے فضل سے ہم نے یہ جو کربلا والا ریسرچ پیپر لکھا ہے، واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر، 72 صحیح الاسناد احادیث کی روشنی میں، جس میں 200 روایتیں میں نے جمع کی ہیں، اہل سنت پاک .com سے آپ ڈاؤن لوڈ کریں. اردو میں بھی ہے، عربی میں بھی ہے، انگلش میں بھی، ہندی میں بھی، مین اسٹریم کی کتاب میں اکثر بخاری مسلم سے احادیث ہیں، اور ادر دین بخاری مسلم میں کوئی ایک حدیث بھی ایسی نہیں ہے جس پہ دور حاضر کے بڑے بڑے محدثین، چاہے وہ شیخ البانی ہوں، شیخ زبیر لیزئی ہوں، شیخ شعیب آرنوت ہوں رحمہم اللہ اجمعین، ان کی تحکیم نہ لگی ہوئی ہو. تو ہم نے بھی اس لعنت سے بچنے کے لیے سب کچھ کیا کہ ہم ان باتوں کو امت تک پہنچائیں. اور اس کو سپورٹیو وہ حدیث بھی ہے جامعہ ترمذی میں، سنن ابی داؤد میں، سنن ابن ماجہ میں، اور مشکات میں بھی کتاب العلم والے چیپٹر میں، کہ جس شخص سے دنیا میں کوئی علم کی بات پوچھی گئی اور اسے وہ معلوم تھی، اس کے باوجود اس نے چھپا لی، تو قیامت والے دن آگ کی لگام اس کے منہ میں ڈال دی جائے گی کہ یہ وہ شخص ہے جس نے حق بات چھپائی تھی. اور آپ سارے مفسرین کی تفسیریں اٹھائیں، ابن کثیر کو اٹھا لیں، تبری کو اٹھا لیں، سب لوگ جب یہ آیت آتی ہے نا 159 البقرہ کی، تو یہ آیت، یہ حدیث کوٹ کرتے ہیں وہ ترمذی کی، کہ حق چھپانے والے کے منہ میں لگام ڈالی جائے گی. ان میں سے خیر کئی خود بھی ایسے ہوتے ہیں جو خود بھی یہ کام کر رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ بات یہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ جو یہ کرے گا اس کے ساتھ یہ حرکت ہو جائے گی، قیامت والے دن اللہ کا عذاب اس کے اوپر آ جائے گا. تو اسی چیز سے بچنے کے لیے ہم نے اس چیز کو بیان کیا، اور پھر دیکھ لیں. اسی بنیاد پہ ہم لوگوں کو بھی یہ کہتے ہیں کہ الا الذین تابوا، جو لوگ توبہ کریں گے، وہ اصلحوا، اور اپنی اصلاح کر لیں گے، وہ بینوا، اور پھر بیان کر دیں گے چھپائی ہوئی باتوں کو، فاولائک اتوب علیہم، تو ایسوں
کی توبہ اللہ تعالیٰ قبول کرے گا. وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ, اور میں توبہ قبول کرنے والا, رحم فرمانے والا ہوں, ہمیشہ رحم فرمانے والا, الرحیم. تو توبہ ان کی قبول ہونی ہے کہ جو یہ باتیں بیان کریں. اب چونکہ سنی شیعہ تفریق ہو چکی تھی اور کربلا ایک بون آف کنٹینشن بن چکا تھا, تو لوگوں نے بڑے وسیع تر مفاد میں کبھی اس کو مشاجرات صحابہ کا نام دے کے چھپا لیا. حالانکہ یہ مشاجرات صحابہ تھے تو پھر دلائل النبوہ میں کیوں تھے؟ وہاں سے بھی نکال دیے جاتے اور نہ بتایا جاتا لوگوں کو. تو یہ ایک آڑ لی گئی مشاجرات صحابہ کی. تو مشاجرات صحابہ میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کے مخالفین کو تو یہ لے کے آتے ہیں. جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا معاملہ آتا ہے تو وہاں پہ ان کو مشاجرات صحابہ بھول جاتا ہے. وہاں پہ وہ کہتے ہیں باغی, فتنہ پرور لوگ. حالانکہ دوسری طرف وہاں پہ بھی صحابہ ہی تھے. ہم اس معاملے میں بھی حضرت عثمان کے ساتھ ہیں, جس طرح یہاں مولا علی کے ساتھ کھڑے ہیں جنگ جمل صفین اور نہروان کے اوپر. تو یہ بڑی دو نمبری ہے کہ آپ ایک معاملے کے اندر تو مشاجرات کا نام لے کے اسے ٹال دیں اور دوسری جگہ آپ آ کے جو ہے وہ اس کو یوز کرنا شروع کر دیں. ایک جگہ تو آپ وہ حدیث کوٹ کر لیں, ابو داؤد ترمذی ابن ماجہ کی, علیکم بسنتی وسنت الخلفائے الراشدین المہدیین, تم پر میری سنت اور میرے خلفائے راشدین کی سنت لازم ہے, اور دین میں نئی نئی بدعتوں سے بچنا اور میری اور میرے خلفائے راشدین کی سنت کو داڑھوں کے ساتھ مضبوطی سے پکڑ لینا. تو ہم پھر بار بار یہ پوچھتے ہیں کہ یہ حدیث آپ حضرت عثمان تک تو لے کے آتے ہیں, جب حضرت علی کی باری آتی ہے تو آپ کہتے ہیں باتیں ڈسکس نہیں ہونی چاہیے, تو حضرت علی کے خلیفہ راشد نہیں ہیں. تو اس کو وہ پنجابی کہنے ہیں میٹھا میٹھا ہپا پتے کوڑا کوڑا تھو تھو. تو اللہ کا شکر ہے کہ ہماری دعوت حق سے جہاں پہ ہم نے قرآن کی توحید کو بیان کیا, جو غدیر خم پہ نبی الاسلام نے ہمیں قرآن اور اہل بیت دو چیزیں دی تھیں, صحیح مسلم میں اوپر تلے چار حدیث 6225 سے 6228 تک, تو اس پلیٹ فارم سے الحمدللہ قرآن کی توحید بھی بیان ہوئی اور اہل بیت کا دفاع بھی ہوا ہے. بعض لوگ جو ہیں وہ آدھے غدیر خم پہ کھڑے ہیں, وہ توحید کو لے کے بیٹھے ہیں, اہل بیت کا نام آتے ہی ان کو جناب مصیبت پڑ جاتی ہے, اور بعض لوگ صرف اہل بیت کا نام لے کے چل رہے ہیں اور قرآن کی توحید کا نام سنتے ہی ان کے ماتھے پہ بل آنا شروع ہو جاتا ہے. یہ وہ پلیٹ فارم ہے جہاں سے پورے کا پورا دین بیان ہو رہا ہے. باقی سب لوگ آدھی آدھی باتیں, افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض, کتاب کے کچھ حصے کو مانتے ہیں کچھ کو چھوڑتے ہیں. تو اللہ نے فرمایا ایسے لوگوں کی پھر جزا یہ دنیا میں ذلت اور رسوائی, اور آخرت میں بڑے عذاب کی طرف انہیں جھونکا جائے گا. اللہم اجرنا من النار, آمین. ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار, بے شک وہ لوگ جو کہ کفر اختیار کرتے ہیں اور وہ مر جاتے ہیں اس حال میں کہ وہ کفر ہی پر ہوتے ہیں, اولئک علیہم لعنۃ اللہ والملائکۃ والناس اجمعین, ایسے لوگوں پر اللہ کی لعنت, اللہ کے فرشتوں کی لعنت اور ساری انسانیت کی لعنت, خالدین فیہا, وہ رہیں گے ہمیشہ ہمیش اس دوزخ میں, لا یخفف عنہم العذاب, ان سے وہ عذاب ہلکا نہیں کیا جائے گا, ولا هم ينظرون, اور نہ ہی انہیں کوئی مہلت دی جائے گی. تو یہ کافروں کے بارے میں کیٹاگوریکل ڈیسیژن آ گیا, لیکن یہ اس کافر کے بارے میں ہے جو توبہ کے بغیر مر گیا. اگر موت کے غرغرے سے پہلے توبہ کر لی تو جامع ترمذی میں حدیث ہے کہ موت کے غرغرے سے پہلے پہلے اللہ توبہ قبول کر لیتا ہے. اور سورہ الفرقان کی آیت نمبر 70 میں آیا ہے کہ جو لوگ دنیا کی زندگی میں شرک سے توبہ کر لیں گے, اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو بھی نیکیوں سے بدل دے گا اگر وہ پکی توبہ کر لیتے ہیں, بشرطے کہ ان کی توبہ درست ہو. ایک پاکستانی توبہ ہے نا, اور ایک اللہ کے نزدیک توبہ ہے. اللہ کے نزدیک خالی خلی توبہ کوئی شے نہیں ہے, اللہ کے نزدیک توبہ ہے اصلاح کے ساتھ. میرا یوٹیوب کے اوپر ایک کلپ بھی ہے, اللہ کی رحمت سے دھوکا, اس میں میں نے اس آیت کو بریف کیا تھا. چونکہ یہ کرٹیکل آیت ہے, یہ نکال لیں. سورہ النحل کی آیت نمبر, سورہ نحل جو ہے وہ پارہ نمبر 14 میں آخری سورت ہے, بالکل اینڈ پہ جا کے نا یہ آیت آئے گی, جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنا اصول بیان کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے توبہ کس کی قبول کرنی ہے. آیت نمبر 119 ہے آپ کے بلو والے قرآن میں, 282 نمبر پیج ہے, سورۃ النحل کی آیت نمبر 119, 14 پارے کا آخری صفحہ, اس کی پہلی لائن ہے, ثم ان ربك للذين عملوا السوء بجهالة, پھر اس کے بعد تمہارا رب ان لوگوں کے حق میں جو کہ گناہ کر لیتے ہیں جہالت کے اندر, ثم تابوا,
اور اس کے بعد پھر توبہ کر لیتے ہیں، من بعد ذالک، اس گناہ کے ہونے کے بعد، واصلحوا، اور اپنی اصلاح بھی کر لیتے ہیں. اصلاح کا ذکر تو سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 159 میں بھی آیا تھا، ان ربک من بعدھا، بے شک تیرا رب اس کے بعد ان کے حق میں لغفور رحیم، ضرور بالضرور بخشش فرمانے والا، مہربان ہوگا. کس کے حق کے اندر؟ جو لوگ جہالت میں گناہ کر بیٹھیں اس کے بعد وہ فوراً توبہ کر لیں اور اپنی اصلاح بھی کر لیں، اس کے بعد معاف کرے گا. ہمارے لوگ کہتے ہیں نہیں، صرف توبہ سے ہی معافی ہو جائے گی. یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، اے ایمان والو اللہ کی طرف ایسی توبہ کرو جو آگے کو نصیحت ہو جائے. وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، اور تمہارا معبود تو ایک ہے، اکیلا یکتا، لا الہ الا ہو، کوئی نہیں معبود سوائے اس کے، الرحمن الرحیم، اس کی رحمت ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر کی مانند ہے، اور الرحیم اس میں دوام بھی ہے. سمندر میں تو کبھی کبھی تو غیانی آتی ہے نا، پھر ٹھنڈا ہو جاتا ہے. اللہ کی رحمت کا جو سمندر ہے نا، اس میں کبھی بھی کمزوری نہیں آتی، وہ ہمیشہ ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر کی طرح ہے. الرحمن بھی ہے اور الرحیم میں بھی، یہ دونوں کوالٹیز ہیں اس کی. اچھا، یہ جو آیت نمبر ہے نا جی، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 162 163، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، ابو داؤد و ترمذی میں حدیث ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا جو اسماء اعظم ہے نا، وہ قرآن حکیم کی دو آیات کے اندر ہے. ایک آیت آپ نے سورہ البقرہ کی یہ آیت پڑھی، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ، اور دوسرا ہے سورہ آل عمران کی شروع کی آیت پڑھی، الف لام میم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. اور پھر آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ کے جو اسماء اعظم ہیں، یعنی جس کے ذریعے اللہ کی طرف دعا کی جائے، تو اللہ تعالیٰ محروم نہیں لٹاتا، وہ ان دو آیات کے اندر ہے. آپ علیہ السلام نے یعنی اس کو اسپیسیفائی نہیں کیا، لیکن ظاہر ہے جو اللہ کے نام آ رہے ہیں وہی اسماء اعظم ہیں، الرحمن الرحیم، یا حیو یا قیوم، یہ دونوں اس میں آتے ہیں، اور یہ الرحمن الرحیم یہاں پہ. اس لیے آپ دیکھتے ہیں جب میں جب کبھی بھی دعا کرواتا ہوں تو وہ جو جامع ترمذی میں حدیث ہے کہ پہلے اللہ کی حمد بیان کرو، اس کے بعد دروشی پڑھو، اور پھر اللہ سے مانگو، تو پھر اللہ تعالیٰ تمہاری دعا قبول کرے گا. تو میں ہمیشہ اسماء اعظم جو پڑھ رہا ہوتا ہوں اس میں یہ دو آیات بھی پڑھتا ہوں، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 163 اور سورہ آل عمران کی شروع کی آیات. وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. اب میرے بھائیو، اگلی جو آیت ہے نا، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 164، اسے آیت الآیات کہا جاتا ہے، اس کا نام ہے. ایسی آیت جس میں اللہ کی کئی آیات بیان ہوئی ہیں، اللہ کی قدرت کی نشانیاں، سائنز آف گاڈ، ایک نہیں بے شمار. اور قرآن حکیم میں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 164 کے مقابلے پہ کوئی ایک آیت ایسی نہیں ہے جس میں صرف ایک آیت کے اندر اللہ تعالیٰ کی قدرت کے فزیکل فینومینا آف نیچر، جو اللہ تعالیٰ کے فینومینا بنائے ہوئے ہیں، وہ سارے کے سارے آلموسٹ بڑے بڑے فینومینا جو قرآن پاک میں سکیٹرڈ فارم میں ہیں، جن کو التذکیر بھی اعلی اللہ کہا گیا ہے، وہ بیان ہوئے ہوں سوائے اس آیت کے. ان فی خلق السماوات والارض، بے شک آسمانوں اور زمین کی تخلیق میں، واختلاف اللیل والنہار، اور رات اور دن کے آنے جانے میں، والفلک التی تجری فی البحر، اور کشتیوں کے جہازوں کے سمندروں میں چلنے میں، بما ینفع الناس، جو کہ لوگوں کے نفع کے لیے چلتی ہیں، یعنی وہاں سے سی فوڈ جو ہے وہ شکار کیا جاتا ہے. وما انزل اللہ من السماء من ماء، اور اللہ تعالیٰ جو نازل فرماتا ہے آسمان سے پانی، فاحیا به الارض بعد موتها، اور پھر اس پانی کے ذریعے مردہ زمین کو زندہ کر دیتا ہے، یعنی سبزہ اگا دیتا ہے اس پانی کے ذریعے. وبث فیها من کل دابہ، اور اللہ تعالیٰ نے جو زمین میں ہر طرح کے جانور پھیلا دیے ہیں. وتصریف الرياح، اور ہواؤں کے بدلتے رہنے میں. والسحاب المسخر بين السماء والارض، اور بادلوں میں جو کہ
اللہ تعالیٰ کے حکم کے پابند ہیں آسمان اور زمین کے اندر جو سسپینڈڈ ہیں بادل. لَآیَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ, اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے آیات رکھی ہیں ان لوگوں کے لیے جو اپنی عقل استعمال کرتے ہیں. دیکھ لیں کتنی نشانی اللہ تعالیٰ کی قدرت کی اس میں گنوائی گئی ہیں. نمبر ون, آسمان اور زمین کی تخلیق. نمبر ٹو, رات اور دن کا آنا جانا. نمبر تھری, جہازوں کا سمندروں میں چلنا اور اس کے ذریعے سی فوڈ کا حاصل کرنا. نمبر فور, آسمان سے پانی کا برسنا. نمبر فائیو, اس پانی کے برسنے سے زمین کو اللہ نے مردہ ہونے کے بعد دوبارہ سے زندہ کر لیا. نمبر سکس, زمین میں ہر طرح کے جاندار پھیلا دیے. لو جی, سب کچھ کور ہو گیا. نمبر سیون, ہواؤں کے چلنے میں جو کہ بادلوں کو لے کے آتی ہیں. اور نمبر ایٹ, بادلوں کا آسمان اور زمین کے درمیان جو ہے وہ سسپینڈڈ ہونا جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ بارش برساتا ہے. یہ سب کی سب اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانی ہے. یعنی جس میں ذرا سی بھی عقل ہے اللہ تعالیٰ ہمارا ہے, وہ ان چیزوں کو دیکھ کے رزلٹ پہ پہنچ جائے گا کہ یہ کسی کے کرنے سے ہو رہا ہے. گاڈ از دی اونلی ایکسپلینیشن آف آل دا فزیکل فینامینا ان دس یونیورس. اللہ ہی واحد وضاحت ہے اس کائنات میں ہونے والے ہر فزیکل فینامینا کی. تو اب جس اللہ کی یہ کوالٹیز ہیں اس کے مقابلے پہ اگر کسی اور کے ساتھ وہ چیزیں وابستہ کر دی جائیں تو اس سے بڑا کوئی جرم نہیں ہو سکتا. اور یہی اللہ اس چیز کا حقدار ہے کہ اس کے ساتھ شدید محبت کی جائے, دلی محبت آخری درجے کی جو کسی اور مخلوق کے ساتھ نہیں ہو سکتی. تو اللہ تعالیٰ اب ایک کرائٹیریا پھر اس حوالے سے ڈسکس کر رہے ہیں. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ, اور لوگوں میں ایسے لوگ بھی ہیں, ایسے بدبخت لوگ ہیں جنہوں نے اللہ کے سوا اور ہستیوں کو پکڑ لیا ہے. اندادیں یحبونہم کحب اللہ, اللہ کے مقابلے پہ انہیں اپنا ند مان لیا ہے, مد مقابل, اور ان سے ویسی محبت کرتے ہیں جیسی اللہ سے کرنی چاہیے تھی. اللہ اکبر, یہ آیات پڑھی جاتی ہے نا تو لوگ سمجھتے ہیں شاید یہ مشرکین عرب کے بارے میں نازل ہوئی تھی. تو مشرکین عرب اگر اس جرم کے اوپر مجرم ہے اللہ کے حضور, تو آج بھی جو لوگ یہ کر رہے ہیں وہ بھی اسی طریقے سے مجرم ہیں. اور آپ کو آج مسلمانوں میں اکثریت ایسے لوگوں کی نظر آئے گی جو اگر آپ ان سے حلفیہ بیان لیں تو وہ کبھی یہ نہیں کہیں گے کہ ہم اللہ سے بڑھ کے کسی سے محبت کرتے ہیں, لیکن ان کا ایٹیچوڈ یہی ہے. وہ آپ کو کبھی شعر سنائیں گے, اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہ ملے گا, اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں, اور اللہ والے ان کو کہہ رہے ہوتے ہیں جو اپنی عبادت کروا رہے ہوتے ہیں. اگر اللہ والے سے مراد یہ رسول اللہ کو, صحابہ اور اہل بیت کو لیں تو ہم ان کے ساتھ ہیں, لیکن آپ کو پتا ان کو نہیں لیتے کیونکہ وہ تو ولی نہیں تھے نا, ولی تو بعد میں ہوتے ہیں. وہ اللہ والے ان کو کہہ رہے ہوتے ہیں جن سے تجوید سے اگر آپ نماز سنیں تو نہیں سنا سکتے, اور ترجمہ تو بھول ہی جائیں کہ وہ سنا سکتے ہیں. ہاں وہ یہ کر سکتے ہیں کہ سجے پاسے اسلام پھیرے تھے سارے حافظ ہو گئے, کھبے پاسے پھیرے تھے سارے ناظرہ ہو گئے. وہ کہتے ہیں نا جی پیچھے نیت کی. تو میں کہتا ہوں جن بزرگوں کے بارے میں آپ کا ایک کلیم ہے نا, اگر آج بھی اس طرح کہتے ہیں نا جی دنیا اولیاء سے خالی نہیں ہے, آج بھی ان اولیاء کو لیں وہ تجوید کے ساتھ آپ کو سنا نہیں سکتے, وہ آپ کو سنت اذکار نہیں بتا سکتے صبح شام کے جو نبی علیہ السلام نے تعلیم فرمایا ہے. فرض نماز کے بعد کے آپ کو دو تین اذکار بتائیں گے, 17 نہیں بتا سکتے, ان کی تربیت ہی وہ نہیں ہوئی بھی ہے. تو وہ ان ہستیوں کے بعد, حتیٰ کہ سورہ الزمر کے اندر جا کے آئے گا سورۃ المومن کے اندر کہ ان کے سامنے جب اکیلے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل گھٹنے شروع ہو جاتے ہیں, اور جب اللہ کے ساتھ اور ہستیوں کو شامل کیا جاتا ہے تو ان کے پھر دل پھیل جاتے ہیں. اور آپ یہ کر کے دیکھ لیں جناب, آپ اللہ کی توحید بیان, ہم تو کئی بار یہ تجربہ کر چکے ہیں, آپ اللہ کی توحید بیان کریں تو ان کو چڑ ہو جاتی ہے. وہ کہتے ہیں جی کوئی بزرگ کا بھی ذکر کرو نا جی. بلکہ ہمارے ایک سیالکوٹ میں بڑے قریبی بھائی, تو وہ ایک بریلویوں کی مسجد میں امام تھے, تو جب اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن کی توحید کی طرف راغب کیا تو دعوت کی برکت سے انہوں نے بھی حق قبول کیا, تو ظاہر ہے وہ اب اناؤنسمنٹ تو نہیں کر سکتے تھے, تو انہوں نے بہرحال توحید کے اوپر درس شروع کیا قرآن کے اندر جو قرآن کی آیات ہیں اعلیٰ حضرت کا ترجمہ رکھ کے. اب تو کسی کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے. تو دو چار دن تو توحید برداشت کی انہوں نے, اور پھر بابے جو ہے مسجد کے اکٹھے ہو گئے, انہوں نے کہا ایک جناب اللہ نے ہی توندے رہندے ہو ہر ٹائم, کو بزرگوں کا بھی ذکر کریا کرو. یہ دیکھیں پنجابی کا محاورہ نے یوز کیا, ہر ٹائم اللہ نے توندے رہندے ہو. استغفر اللہ. تو ان کو اتنی چڑ ہوتی ہے, اور یہ حقیقت ہے کہ ان کی محبت
ان ہستیوں کے ساتھ زیادہ ہے. اور اسی لیے آپ بزرگوں کے بارے میں کوئی بات کریں تو یہ سیکھ پا ہو جاتے ہیں. اللہ کے بارے میں کہتے ہیں جی اللہ کو تو پہلے ہی اتنے لوگ گالیاں نکال رہے ہیں, ایک اور نے نکال دی تو کیا ہو گیا. ہاں ظاہر ہے وہ نکال رہے تو ہیں, حالانکہ یہ خود بھی نکالنے والوں میں شامل ہیں. جی سورہ مریم میں آتا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کے لیے بیٹا تجویز کرتا ہے, یعنی شرک کرتا ہے, شرک کی کوئی بھی فارم ہو, وہ اللہ کو ایسی بات کہہ رہا ہے, ایسی گالی دے رہا ہے کہ قریب ہے آسمان پھٹ پڑے اور زمین شک ہو جائے اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے. ام دعو للرحمن والا تھا کہ یہ رحمان کے لیے بیٹا تجویز کرتے ہیں. اگر زمین و آسمان اور پہاڑوں کے احساسات ہو نا اس طرح کے تو یہ سارے ان پہ پھٹ پڑے, زمین ریزہ ریزہ ہو جائے, زمین یعنی پھٹ جائے اس خوف سے کہ یار میرے اوپر یہ لوگ اللہ کے ساتھ اور ہستیوں کو شریک ٹھہرائے ہوئے ہیں. اور نبی علیہ السلام کی آپ احتیاط دیکھیں, یہ جو ند لفظ ہے نا اندادیں, سیم یہ الفاظ ہیں. مسند امام احمد میں حدیث موجود ہے, الادب المفرد امام بخاری کی کتاب کے اندر یہ موجود ہے. ہم نے اپنے ریسرچ پیپر دعا صرف اللہ ہی سے اس میں بھی ڈالی ہوئی ہے. ایک صحابی نے نبی علیہ السلام کو آگے کہا, ماشاء اللہ وشئت یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول جو آپ چاہیں اور جو اللہ چاہے. تو آپ نے فرمایا, اجعلتنی للہ ندا, یہ لفظ, کیا تو نے مجھے اللہ کے مد مقابل ٹھہرا لیا. اب وہ پاکستانی ہوتا نا تو کہتا, نہیں یا رسول اللہ مد مقابل نہیں, میں نے آپ کو مستقل بذات نہیں مانا, غیر مستقل بذات, عطائی اور اللہ کے اذن سے مانتے ہوئے کہا ہے. لیکن اس ٹائم پہ یہ کہانیاں نہیں ہوتی تھیں, صحابہ کرام تو بولے والے مسلمان تھے نا, یہ ساری شیطانیاں ان کو تو نہیں آتی تھیں. تو آپ فرمایا, قل بل ما شاء اللہ وحدہ, بلکہ کہہ جو اکیلا اللہ چاہے. ایک بریلوی عالم تھے تو میں نے ان کو یہ حدیث بیان کی نا, انہوں نے کہا جی آپ کو اس حدیث کا مطلب نہیں سمجھ آیا. میں نے کہا سمجھائیں. وہ کہتے ہیں اصل میں نبی علیہ السلام نے پوچھا ہے کہ اے میرے پیارے صحابی, کہیں ایسا تو نہیں آپ مجھے خدا مانتے ہو. ٹھیک ہے, میں نے کہا تو آگے الفاظ تو کچھ اور بتا رہے ہیں. اس کے جواب میں تو صحابی کہتا ہے, نہیں یا رسول اللہ میں نے آپ کو خدا نہیں مانا, خدا کا بندہ مانتے ہوئے کہہ رہا ہوں یا رسول اللہ ماشاء اللہ وشئت. تو میں نے کہا آگے جو الفاظ ہیں, قل بل ماشاء اللہ وحدہ, کہہ اکیلا جو اللہ چاہے. اگر آپ کی بات ہوتی نا تو وہ صحابی کہتے کہ نہیں میں آپ کو اللہ کا بندہ مان کے کہہ رہا ہوں, تو حضور کہتے ٹھیک ہے کہتا رہے. آپ تو بالکل الٹ بات کر رہے ہیں, نہیں مجھے نہیں شامل کرنا ذات, تکوینی امور میں نہیں کرنا, تقدیر سے جو ریلیٹڈ ہے. ہاں باقی دین کے معاملے میں تو بخاری مسلم میں کئی احادیث ہیں, جب نبی الاسلام سے پوچھا گیا کسی معاملے کا صحابہ اکرام نے, اور صحابہ اکرام سے آپ نے کاؤنٹر کوشچن کیا, ان کو نہیں معلوم ہوتا تو کہتے تھے واللہ ورسول عالم, اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. وہ بالکل ٹھیک ہے, دین اللہ اور اس کے رسول سے ہی سیکھنا ہے. اور اسی کو سپورٹیو بخاری مسلم کی حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے میں تقسیم کرتا ہوں. وہ آدھی حدیث بیان کرتے ہیں, پوری حدیث اس طرح ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا, اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ خیر اور بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے دین کی فک عطا فرما دیتا ہے, اور اللہ تقسیم اللہ دیتا ہے اور میں تو تقسیم کرنے والا ہوں. یعنی مجھے بھی جو دین اللہ نے میرے ساتھ بھلائی کا ارادہ کیا, مجھے دین کی سمجھ عطا فرمائی ہے, تو یہ اللہ نے عطا فرمائی ہے, میں تو صرف تقسیم کرنے والا ہوں. انما وہ اس میں یعنی الفاظ جو ہے نا بخاری مسلم کی حدیث کے کہ واللہ یعطی وانما انا قاسم, اللہ دیتا ہے اور میں تو صرف تقسیم کرتا ہوں. تو وہ انہوں نے جناب اس دو لفظ پکڑ لیے تو اعلیٰ حضرت نے شعر لکھ دیا, رب ہے معطی یہ ہیں قاسم, رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہیں. وہ رزق کے اوپر لے گئے اور تکوینی امور کے اوپر, حالانکہ یہاں پہ دین کا معاملہ تھا. اس میں میرا یوٹیوب پہ ایک کلپ بھی ہے اللہ نبی وارث, تو اس میں میں نے کئی ایک احادیث بیان کی ہیں اس حوالے سے. یہ تو یعنی نہ ختم ہونے والی چیزیں ہیں. نبی علیہ السلام نے جتنی اس حوالے سے سختی فرمائی ہوئی ہے, وہ مسلم شریف کی جو حدیث بڑی مشہور ہے کتاب الجمعہ چیپٹر میں, ایک صحابی نے نبی علیہ السلام کے سامنے تقریر کرتے ہوئے کہہ دیا, من یطع اللہ ورسولہ فقد رشد, جو کوئی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے وہ کامیاب ہو گیا, ومن یعصہما, اور جو ان دونوں کی نافرمانی کرے, فقد غوا, تو وہ بہک گیا, بے شک وہ بہک گیا. نبی علیہ السلام کو بڑا غصہ آیا, فرمایا بئس الخطیب انت, کتنا برا خطیب ہے تو, تو نے یہ کیوں کہا جو ان دونوں کی نافرمانی کرے. تجھے کہنا چاہیے تھا ومن یعص اللہ ورسولہ فقد غوا, جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے وہ گمراہ ہوا, وہ بہک گیا.
ابو صحابی آگے یہ کہہ سکتے تھے کہ یا رسول اللہ میں نے یہ بات تو پہلے کر دی ہے, میری بات آؤٹ آف کانٹیکسٹ نہیں ہے, میں کانٹیکسٹ کے ساتھ بات کر رہا ہوں. جب میں نے یہ کہہ دیا کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے وہ کامیاب ہوا اور جو ان دونوں کی نافرمانی کرے وہ ناکام ہوا, تو اس میں تو لٹریچر میں تو کوئی خرابی نہیں ہے, آؤٹ آف کانٹیکسٹ بھی نہیں ہے, اس میں کیا مسئلہ ہے؟ اور حقیقتاً یہ وہ اپنا مقدمہ لڑ سکتے تھے, لیکن ان کو پتا تھا سامنے امام الموحدین ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ وہ ہیں جو کتابوں کے خدا کے ریپریزنٹیٹو ہیں, بابوں کے خدا کے ریپریزنٹیٹو نہیں ہیں. اور ابو داؤد میں آگے الفاظ ہیں, آپ فرمائیں قم اذهب, اٹھو ادھر سے نکل جا. اتنا آپ علیہ السلام کو جلال آیا اس حوالے سے. لیکن آپ کے وہ صوفیہ کہتے ہیں ہک ہے ہک ہے ہک ہے, جڑا ہک کی ڈوں آنکھیں وہ کافر اور مشرک ہے, جو ایک کو دو کہہ دے وہ کافر اور مشرک ہے. حالانکہ ایک نو ڈو کہنے والا ہی موحد ہے, حادث کو قدیم سے الگ کرنے کا نام ہی توحید ہے, خالق کو مخلوق سے الگ کرنے کا نام ہی توحید ہے. تو اللہ فرماتا ہے کہ یہ ان لوگوں کی حالت ہے کہ یہ اللہ کے مقابلے پہ اور ہستیوں سے ایسی محبت کرتے ہیں جو اللہ کر سے کرنی چاہیے. والذین آمنوا, اور جو لوگ ایمان والے ہیں, اشد حبا للہ, ان کی تو شدید ترین محبت اللہ کے ساتھ ہوتی ہے, اور اس لیول کی محبت ہوتی ہے کہ جامعہ ترمذی میں حدیث ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ سے محبت کرو کہ اس نے تمہیں نعمتوں سے نوازا ہے, اور مجھ سے اس لیے محبت کرو کہ میں اللہ کا رسول ہوں, اللہ کی نسبت کی وجہ سے, اور میرے اہل بیت سے محبت کرو کیونکہ ان کی نسبت میرے ساتھ ہے. یہ ہمیں چین بتائی گئی ہے. یہ کہتے ہیں جی وہ شیخ احمد سرندی جن کو مجدد الفسانی کہتے ہیں, وہ کہا کرتے تھے میں تو اللہ کو مانتا ہی اس لیے ہوں کہ وہ نبی کا رب ہے. حالانکہ قرآن میں بالکل اور بات ہے, یہ الٹ بات کی ہے. قرآن تو کہتا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, یہ اللہ کا احسان ہے کہ اس نے مومنین میں رسول کو بھیجا ہے اپنی شناخت کے لیے. یہ الٹی گنگا لے کے چلتے ہیں, اور پھر ظاہر ہے یہ باتیں تو بکتی ہیں. پھر انبیاء کی شان میں غلوب کرنا تو بکتا ہے نا جی, عیسائیت میں بکا ہوا ہے نا, آپ دیکھ لیں نا. تو اللہ تعالیٰ نے ایک مخلوق کا معاملہ ہی ایسا رکھا ہے کہ یہ اگر امتحان نہ ہو مخلوق کی کوالٹیز کا, تو اللہ کے ساتھ کوئی اور شریک ہی نہیں ٹھہرایا جائے کسی کو. تو اسی لیے لوگ پھر شریک ٹھہراتے ہیں نا. اور نبی علیہ السلام کی پھر حدیث صحیح بخاری میں, دیکھنا میری شان کو اس طرح بلند نہ کرنا جس طرح نصارہ نے اپنے پیغمبر کو اتنا بلند کیا کہ ڈیوینٹی میں کلیم کر دیا, میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں, مجھے اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہی کہنا. یہ نبی علیہ السلام کس کو سنا رہے تھے؟ انہی کو سنا رہے تھے جنہوں نے کام ڈالنا تھا, جو آج تک ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ شدید ترین محبت اہل ایمان کی اللہ کے ساتھ ہوتی ہے. بخاری مسلم میں حدیث ہے اس نے ایمان کی علاوہ چکھ لی جس کے لیے اللہ اور اس کا رسول ساری دنیا سے بڑھ کر محبوب ہو جائے. نمبر ون یہ. نمبر ٹو دوستی اور دشمنی کا معیار اللہ کی ذات, اور نمبر تھری کفر کی طرف لوٹایا جانا اس کے لیے اتنا ہی مشکل ہو جائے جتنا زندہ آگ میں جلنا. وہ جلنے کے لیے تیار ہو جائے لیکن کفر نہ اختیار کرے تو اسے ایمان کی مٹھاس مل جائے گی. اب اللہ تعالیٰ غصہ فرما رہے ہیں ان کے اوپر کہ جو لوگ اس طرح کی محبت رکھتے ہیں نا اللہ کے مقابل اور ہستیوں کے ساتھ, تو اللہ بتا وَلَوْ يَرَ الَّذِينَ ظَلَمُوا اِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ, کاش یہ ظالم لوگ وہ وقت دیکھ لیں جب یہ اپنی آنکھوں سے عذاب کو دیکھیں گے. ان القوت للہ جميعا, تو قیامت کے دن ان کو یہ پتہ چل جائے گا کہ ساری قوتوں کا مالک تو اللہ ہے. آپ بے شک کہتے رہے میں اس ٹائم تک جنت ہی نہیں ورنا جو تک سارے نہ لے جاؤں. ہاں دوزخ میں کے لیے یہ شرط ہو سکتی ہے کہ جن جن کو میں نے گمراہ کیا جب تک میں دوزخ میں ان کو نہیں لے جاتا تو میں نے دوزخ میں جانا, یہ تو بات بالکل ٹھیک ہوگی. جنت اللہ کوئی نہیں پائی جی. بخاری مسلم میں حدیث ہے میری بیٹی فاطمہ اس بات پہ نہ اکڑنا کہ اللہ کے نبی کی بیٹی ہو, اگر اللہ نے پکڑ لیا تو میں اللہ کے حضور تیرے کچھ کام نہ آؤں گا. پھر حضور نے اپنے چچا کو بھی کہا کہ عباس میرے چچا میرے مال سے جو لینا ہے لے لے, اے میری پھوپھی صفیہ میرے مال سے جو کچھ لینا ہے لے لے, اگر اللہ نے پکڑ لیا میں تیرے کچھ کام نہیں آؤں گا. وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ, اور بے شک اللہ تعالی عذاب دینے میں بہت سخت ہے. تو یہ قیامت والے دن ہی پتہ چلے گا کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے معاملات میں کتنا سخت ہے. جب یہ عذاب دیکھیں گے تو ان کو خود پتہ چل جائے گا, اور اس وقت ان کی حال کیا ہوگی. ابھی تو یہ بابوں کے نعرے مار رہے ہیں نا, ادھر انہوں نے کہنا یا اللہ بابوں نے پہلے جڑا نا چونک دوزخش. وہ کیسے؟ اِذْ تَبَرَّأَ الَّذِينَ
تُبِعُوا مِنَ الَّذِينَ اتَّبَعُوا، جب بیزار ہو جائیں گے وہ لوگ جن کی تابعداری کی گئی ان سے جو تابعداری کرتے رہے۔ ظاہر ہے وہ بیچارے کیا کریں گے، ادھر تو دنیا میں لیڈر بنے ہوئے تھے، کہتے تھے ساڑھے مرید ہو جاؤ تو جنت میں لے جائیں گے، تو اللہ تمہارا یہ سارے جو بزرگ بابے ہیں نا وہ اپنے مریدوں کہیں گے بھائی اپنا اپنا اوپر جی نباؤ، سانو تو اپنی فکر پہ ہی ہے آج۔ جب وہ عذاب دیکھیں گے، وَتَقَطَّعَتْ بِهِمُ الْأَسْبَابُ، ان کے سارے کے سارے تعلقات آپس میں ٹوٹ جائیں گے، پیری مریدی ختم، بیعت ٹوٹ جائے گی، تجدید بیعت بھی نہیں ہو سکتی۔ وَقَالَ الَّذِينَ اتَّبَعُوا، تو پھر جب وہ یہ مرید یہ دیکھیں گے نا جو اتباع کرنے والے تھے، وہ کہیں گے لَوْ أَنَّ لَنَا كَرَّةً، کاش ہم دنیا میں ایک دفعہ دوبارہ چلے جانا، پھر تو پوچھ لیں گے تھی تاڑے نعرے مار مار کے تو چندے دے دے کے۔ فَنَتَبَرَّأَ مِنْهُمْ كَمَا تَبَرَّؤُوا مِنَّا، تو ہم بھی تم سے بیزاری دنیا میں ظاہر کریں گے جس طرح آج تم ہم سے بیزار ہو رہے ہو نا، اگر دنیا میں دوبارہ جانا نصیب ہو جائے نا تو ہم اب دنیا میں گئے نا تو ہم انجینئر صاحب کی ویڈیوز ہی دیکھا کریں گے۔ ظاہر ہے یہ نعرہ کون لگا رہا ہے کہ نہ میں وابی نہ میں بابی، میں ہوں مسلم علمی کتابی، بابوں سے لانے برات کون کروا رہا ہے جو نبی الاسلام کی مبارک دعوت کو لے کے چل رہا ہے اور آپ سے ریکویسٹ کرتا ہے کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور، کتابوں کا خدا اور ہے، بابوں کا خدا اور۔ اچھا وہ یہ کہیں گے یار یہ تو کافروں کے بارے میں آیات ہے، ان سے صرف ایک معصومانہ سوال کریں کہ یہ بتائیے، ہم لوگوں سے یہ کرتے تھے کہ یہ بتائیں کہ یہ جو آیات ہیں اس میں غلامت قادیانی فال کرے گا کہ نہیں، کہ جو قادیانی ہیں وہ قیامت والے دن جب غلامت قادیانی کہے گا آج تو میں خود عذاب میں جا رہا ہوں میں تمہارا کیا کروں، تو قادیانی یہ کہیں گے کہ کاش ہم دنیا میں چلے جائیں تو ہم بھی تجھ سے لانے پہ، کہتے ہیں بالکل کریں گے۔ تو ہم کہتے ہیں غلامت کا دھیانی تو قرآن کے نزول کے 1300 سال بعد آیا ہے، تو اس میں تو نہیں ذکر، یہ تو مشرقین عرب کے بارے میں آیات ہے۔ تو وہ کہیں گے نہیں نہیں نہیں، مسئلہ یہ ہے کہ بھائی جو بھی کرے گا تو آڑے نہیں کرتے، ہم کوئی بات کر دیں کہ اللہ کے فضل سے ہم نے یہ بات سمجھائی ہے بڑے اعتماد کے ساتھ، کہتے ہیں میں کرتا ہے وہ آپ کے تو میں کہتے ہیں کہ سارے اولیاء کی گردن پہ میرا پاؤں، آپ کہتے ہیں سبحان اللہ، حالانکہ آپ کہنا چاہیے لعنت اللہ۔ کبھی ابو بکر صدیق نے کہا سارے صحابہ کی گردن پہ میرا پاؤں ہے؟ اتنے متکبرانہ جملے کے اوپر سبحان اللہ کہنا چاہیے؟ شیخ عبد القادیانی کی طرف جھوٹ منسوب ہے، ہم نہیں کہتے انہوں نے کہا ہوگا، اگر انہوں نے کہا ہے تو وہ پھر اولیاء اللہ نہیں ہوں گے، اور اگر اولیاء اللہ میں سے ہیں تو وہ اتنے تکبر کے ساتھ نہیں بول سکتے۔ تو وہ کہیں گے آج ہم دنیا میں اگر کاش ہمیں واپس اللہ بھیج دینا ہم بھی اس طرح تبرا کریں گے، یہ تبرا لفظ اسی طرح اعلان برات، ٹھیک ہے جی، تبرا کریں گے جس طرح آج تم کر رہے ہو۔ کذالک یریہم اللہ اعمالہم حسرات، یوں ہی اللہ تعالیٰ ان کے برے اعمال ان کے سامنے کر دے گا اس حال میں کہ وہ پشیمانی میں ہوں گے۔ علیہم ان کے لیے، وما ہم بخارجین من النار والعیاذ باللہ تعالیٰ، اور وہ کسی صورت آگ سے نکل نہیں پائیں گے۔ اللہم اجرنا من النار، اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال، ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما، آمین۔ تو یہ دیکھ لیں یہ آخرت میں یہ کچھ ہونا ہے، تو دنیا میں اگر کسی کو پتہ چل جاتا ہے سورہ العذاب پڑھ کے دیکھ لیں، وہاں پہ وہ کہیں گے کہ ہمارے بزرگوں کو دگنا عذاب دے اللہ جن کی وجہ سے ہم گمراہ ہوئے، بالکل آخری رکوع میں۔ تو آپ یہ قادیانیوں کی تو میں نے ورسٹ مثال دی ہے، آپ دیوبندیوں سے اگر پوچھ لیں کہ یہ مذہب بریلوی صاحب کے ماننے والے ان کے بارے میں یہی کہیں گے، بالکل کہیں گے، اور بریلویوں سے پوچھے کہ اشری تھانوی صاحب کے ماننے والے قیام الدین یہی کہیں گے، بالکل کہیں گے۔ تو یہ تو اجماع ہوا ہوا ہے اس کے اوپر بزرگوں سے تبرہ کرنے پہ، تو اے تبرے جڑے نا بزرگوں سے کرو جے کرنے جے اعلان برات، ٹھیک ہے، اس سے پہلے کہ وہ آپ سے اعلان برات کریں۔ اور دیکھیں اللہ تعالیٰ کتنا شفیق ہے، اس نے قیامت کی جو وہ ویڈیو تھی نا پہلے ہی چلا دی ہے تاکہ وہاں جا کے آپ کو شرمندگی جو ہونی ہے نا پہلے ہی پتہ چل جائے، اور آپ مرنے سے پہلے پہلے غور کر لیں، کیا کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور، کتابوں کا خدا اور ہے، بابوں کا خدا اور، اور یقین جان ایک دفعہ بھی زندگی میں تو نے غور کیا نا تیرے اندر سے آواز نکلے گی، کیا کہ نہ میں وابی نہ میں بابی، میں ہوں مسلم علمی کتابی۔ دیکھ لو بابے نو کیسے کیسا رگڑا لگ رہا ہے، ٹھیک ہو گیا، بے شک بابا بچاؤ مہم کریں، بابے تو اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی ختم کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا جو حق بات میں نے کہی ہمارے دلوں میں راسک فرمائے، اگر جذبات میں میرے منہ سے غلط بات نکل گئی
اللہ تعالی ہمارے دلوں سے معاف کر کے اسے معاف بھی فرما دے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ.